ہوتے کیا عالی شان ہے باپا کے مدنی پھول بس مدنی چمنستان ہے باپا کے مدنی پھول الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ صلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلك وصحابك يا نور الله وفي مدينة نیت نیت کریں گے جب کریں گے تب بات کریں گے آپ سے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وقف مدینہ کی طرف مائک بڑھتے ہوئے ایسا کرتے ہیں آج یوں کرتے ہیں کہ جو ڈیویژن سطح تک کی ذمہ داری ہے نا اسے کروا لیتے ہیں ٹھیک ڈیویژن سطح تک کی ذمہ داری ڈیویژن بھی آپ کے پاس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بابا جان مدینۃ الاولیاء ملتان شریف سے 12 دن کے قافلے میں الحمدللہ آیا ہوں بابا جب سے ماحول میں آیا ہوں الحمدللہ آپ کے فرمان کے مطابق ہر 12 ماہ میں 30 دن کا قافلہ جاری کتنا عرصہ ہو گیا ماحول میں آئے ہوئے آپ کو کم و بیش 9 سال ہو گئے الحمدللہ 12 ماہ 30 دن ہر مہینے 30 دن کا قافلہ ہر مہینے 3 دن نہیں ہر ماہ 3 دن تین دن میں جا رہے الحمدللہ اچھا 30 دن میں جا رہے ہیں 30 دن میں جا رہے ہیں الحمدللہ ہر سال ان کا 30 دن کا ایک مدنی قافلہ ہے جب سے مول میں آئے ہیں ہر سال 30 دن اور ہر ماہ اس کے علاوہ 3 دن بھی سفر ہوتا ہے ہاں جی الحمدللہ ان کی طرح اور کوئی بھی ہے تقریباً کم و بیش 17 سال ہو گئے اور 17 سال میں پہلے 4 دن کے مدنی قافلے ہوتے تھے 2 ماہ بعد اور میں نے الحمدللہ مہینے میں 2 سے زیادہ بھی مدنی قافلوں میں سفر کیا اور غالب گمانے کے میں نے پچھلی قضا بھی مکمل کر لی واہ مگر آپ کو اس سلسلے میں کوئی تحفہ ملا ہے پہلے مدنی قافلوں کے حوالے سے نہیں ملا نہیں کبھی نہیں ملا تحفے ملے لیکن مدنی قافلوں کے حوالے سے نہیں ملا اور الحمدللہ 2009 سے یعنی تقریباً پچھلے 5 سال سے 30 دن کا مدنی قافلہ بھی اعتکاف کی صورت میں ماہ رمضان کا الحمدللہ ہے اور بس یہ 2 ہی ہیں باپا جان الحمدللہ عز و جل 1997 سے مدنی ماحول میں ہوں تب سے الحمدللہ 3 دن کا مدنی قافلہ شروع میں تو کم و بیش ہر ہفتے ہی ہوتا تھا اس کے بعد جامعہ میں داخلہ لیا اس کے بعد جامعہ کے جدول کے مطابق قافلہ رہا اس کے بعد الحمدللہ 30 دن کا قافلہ بھی ہر 12 ماہ میں اور 3 دن کا مدنی قافلہ بھی ہر 30 دن میں ہوتا ہے ماشاءاللہ قافلوں کے لیے آپ کو کبھی تحفہ ملا ہے اس قافلوں کے تعلق سے بابا جان پہلے جب 3-4 سال پہلے جب حاضر ہوا تھا تو 30 دن کے جنہوں نے قافلے کیے تھے یعنی اس سال جس نے 30 دن کا کیا تھا اس حوالے سے ایک تحفہ ملا تھا اچھا یہ 3 ہو گئے اور کوئی ہے اور کوئی چوتھا بات میں یاد نہ آ جائے بھائی مائک پکڑیے پیچھے دیجیے گا تحفے کا نام سن کے خدا جانے کس کس کو یاد آئے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ باپا جان غالباً 1995 میں آپ کا مرید ہوا تو پہلے 4 دن کے مدنی قافلے میں بھی سفر کرتے رہے روانگی سے پھر 9 سال تک 30 دن کا مدنی قافلہ سفر کیا ہر 12 ماہ میں ہر مہینے تین دن بھی قضا نہیں ہو رہا تو اس سال جو پچھلا یعنی 2013 گزرا اس میں 30 دن کا سفر نہیں کیا 12 دن کا سفر ابھی کر رہا ہوں بھائی یہ جو پانچوں نے جو کارکردگی بیان کی تھی 2-12 ماہ اور کورسز بتائے 30 ہر مہینے 3 دن کا نہیں ہر مہینے 3 دن بھی نہیں ہے اور 30 دن بھی ہر سال نہیں ہے 30 دن ابھی بھی 30 دن میں 30 دن ہر سال ہے آپ کا کتنے سالوں سے ہے سن 2002 سے تقریبا
سن 2002 سے فرما رہے میرا ہر سال 30 دن ہے، 3 دن میں کم ہے، 2 مرتبہ 12 ماہ کر چکے ہیں سب. اس سال دوسری دفعہ 30 دن کا ہو گیا ہے، اس سال دوسری مرتبہ 30 دن اعتکاف ہو رہے. چلو ان کو شامل کر لیں، کل کتنے ہو گئے پاپا؟ 5 ہوئے پاپا، 1, 2, 3. آپ 8 قافلے 30 دن والے ہی ہیں. یہ ہاتھ کھڑا اور لال داڑھی والوں کو لے لیں. 1, 2, 3, 4 ہو گئے، 5, 6. یہ ہاتھ کھڑا کر کیا کریں؟ 5 قافلے 30 دن کے ہو گئے اور 12 کے آس پاس جو ہے نا 12 دن کے، اور 2 قافلے جو ہے نا وہ 8-8 دن کے. 1987 سے انشاءاللہ الحمدللہ قافلوں میں سفر کر رہا ہوں. تو 3 دن کا کب سے چل رہا ہے؟ 3 دن کے بھی کافی عرصے ہوئے، 4 دن تقریبا مسلسل ہوتے ہیں، کبھی کبھار ناغا ہو جاتا ہے ورنہ 12 کتنے سال سے؟ 15-20 سال سے ہو گئے ہیں. تو یہ ہے ہاں نہیں ترکیب کے وہ مضبوط ہیں، الٹے ہاتھ سے لینا دینا نہیں سنت نہیں، سیدھے ہاتھ سے لینا دینا سنت ہے. پہلے بیٹے اتنا جلدی بھی نہیں کرو. اے صبر تو خزانہ ہے فردوس بھائیو. بابا جان کچھ اسلام میں امام ہوتے ہیں، طالب علم جو ہوتے ہیں امام بھی ہوتے ہیں امام مسجد، تو مدنی مرکز کی طرف سے یہ ہدف ہے کہ ہر ماہ 3 دن اور 12 ماہ میں 30 دن اور زندگی بھر میں 12 ماہ یک مشت سفر کیا جائے مدنی قافلے میں. تو امام مسجد ہوتے ہیں، انتظامیہ سے اگر بات کی جائے چھٹی تو چھٹی نہیں ملتی، اگر وہ قافلے میں چلے جائیں تو ان کی چھٹی ہو جاتی ہے. تو اس بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ اچھا پوری چھٹی ہو جاتی ہے. اب یہ میں کیسے چھوڑوں کہ مسجد چھوڑ دو، اور میرے کہنے سے چھوڑنا بھی کس نے جب تک نعم البدل نہ ہو؟ ظاہر یہ مجبوری ہے، اور انتظامیہ چھٹی دے بھی نہیں سکتی، اس کو بھی اختیار نہیں ہے کہ وہ یک کوئی تنخواہ کے ساتھ چھٹی دے دے. یہ مسجد کے اوقاف کے مسائل الگ ہوتے ہیں. عرف جو ہے نا وہ مہینے میں 1 یا 2 چھٹیوں کا ہے، 3 دن کا بھی نہیں ہے. تو اس طرح وہ 3 دن کی بھی انتظامیہ چھٹی نہیں دے سکتی، الا جو اپنی جیب سے پیسے دیتا ہو نا تنخواہ، تو وہ چاہے تو دے دے چھٹی 12 ماہ کی دے دے کہ میں تنخواہ دیتا رہوں گا. تو دوسری صورت میں یہ ہوتا ہے کہ جیسے 2 دن کی تو چھٹی اس کی ہے، 1 دن کے لیے اپنا نمائندہ چھوڑے، یہ امامت پر نمائندہ چھوڑے. آپ بولے گا ان کی غیر حاضری میں مؤذن پڑھا دیتا ہے، یہ نہیں چلے گا. مؤذن انتظامیہ کی طرف سے مختص ہوتا ہے، امام جو ہے وہ عرف یہ ہے کہ 1 یا 2 چھٹیاں ماہانہ کر سکتا ہے، زیادہ نہیں. تو اب زیادہ چھٹیاں کرنی ہے اس کو تو اپنا نمائندہ دے دے. اس میں بھی انتظامیہ کو اعتماد میں لینا ہوگا، لے لے، ایسا نہ ہو کہ پھر فتنہ ہو فساد ہو یا نمازی کوئی ہنگامہ کریں. تو اس لیے سوچ سمجھ کر ماحول دیکھ کر نمائندہ اپنا دے تو یوں قافلے میں سفر کی صورت بن سکتی ہے. جو اسلامی بھائی امام ہے اب وہ نائب چھوڑنا چاہ رہا ہے، تو کیا وہ نائب کو جتنے دن کی وہ نمازیں پڑھائے گا اس حساب سے وہ، یعنی 1 دن اگر نماز پڑھاتا ہے تو اس حساب سے وہ اس کو پیسے دے سکتا ہے، یعنی اجارہ کر سکتا ہے اس سے کہ آپ بھی آج 5 نمازیں پڑھائیں گے تو میں آپ کو مثلاً آپ نے تنخواہ کے بجائے تم لے لینا. امام نے اگر چند روز کے لیے کسی کو اپنا قائم مقام مقرر کر دیا ہے تو یہ اس کا قائم مقام ہے، مگر وقف کی آمدنی سے اس کو کچھ نہیں دیا جا سکتا کیونکہ امام کی جگہ اس کا تقرر نہیں ہے. اور جو کچھ امام نے اس کے لیے مقرر کیا ہے وہ امام سے لے گا، اور خود امام نے اگر سال کے اکثر حصے میں کام کیا ہے تو کل وظیفہ پانے کا مستحق ہے. تو یہ امام یعنی کہ جو اپنا امام دوسرے کو نمائندہ کرے گا تو اس کا وظیفہ یہ خود دے گا پلے سے، وقف کی آمدنی سے نہیں دیا جائے گا. مسئلے کا جواب دینا ہم پر واجب نہیں ہے، دے تو پھر اٹکل سے نہیں، درست 100% ہو تو ہی جواب دے. یہ بھی آپ کے لیے مدنی پھول ہے، امام صاحب ہیں آپ، خطیب صاحب ہیں، لوگ مسئلہ پوچھیں گے، شیطان وسوسہ ڈالے گا کہ لوگ بولیں گے اس کو یار اتنا مسئلہ پتہ نہیں ہے، تو اگر اٹکل سے دے دیا تو پھر مشکل ہو جائے گی، کیونکہ اگر غلط مسئلہ بتا دیا اس طرح تو گناہگار ہوگا. یہاں تک کہ عالم بلکہ مفتی بھی اگر غلطی سے غلط مسئلہ بتا دے اور جب اس کو پتہ چل جائے کہ میری غلطی ہے تو اس کو
ازالہ فرض ہو جائے گا اور ازالہ فوراً فرض ہوگا. آپ کو ایک مجتہد کی حکایت سناتا ہوں. اول تو اسلام میں 100 سے کچھ زائد مجتہدین ہوئے, ان میں سے ایک مجتہد, آپ حضرات جو علماء ہیں وہ نام جانتے ہوں گے, طلبہ بھی نام جانتے ہوں گے, سیدنا حسن بن زیاد امام اعظم کے شاگرد ہے نا, سیدنا حسن بن زیاد رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی خدمت میں کسی نے استفتا کیا, سوال عرض کیا حاضر ہو کر, تو آپ نے جواب ارشاد فرمایا, وہ چلا گیا. پھر آپ کو یاد آیا کہ جواب میرا غلط تھا اور مسئلہ تو یوں ہے, بڑے بے چین ہوئے اور آپ نے اجرت پر ایک شخص کو لیا اور اس سے کہا کہ اعلان کرتے رہو, کوفے کے تھے آپ, تو وہ اعلان کرتا رہا جب تک وہ شخص نہ ملا, اس وقت تک آپ نے مسئلہ بتانا چھوڑ دیا, اتنے بے قرار تھے, مسترب تھے. تو وہ اعلان کرتا رہا کہ حسن بن زیاد سے فلاں وقت فلاں دن جس نے مسئلہ پوچھا تھا, اس طرح کا سوال کیا تھا وہ, تو پھر وہ مل گیا سیدنا حسن بن زیاد رضی اللہ تعالیٰ عنہ, نے ان کو درست مسئلہ بتایا, پھر جا کر کہیں آپ کے اوسان جو تھے یہ بحال ہوئے, اس طرح پھر گیا, حالانکہ مجتہد تھے. ہم تو ہوئے کہ مجتہد کی تعریف ہی معلوم نہیں اپنے کو, نہ آپ کو مجتہد ہے. سرکار اعلی حضرت مجتہد ضرور تھے, ان کو علماء نے مجتہد فی المسائل کہا ہے, اور مطلق مجتہد 100 سے کچھ زیادہ ہوئے, اور اصل میں مفتی ہو مجتہد ہوتا نا وہی مفتی ہے. اب جتنے بھی مفتیان کرام ہیں وہ مفتیان وہ مفتی ناقل کہلاتے ہیں, کہ جو مجتہدین نے فرمایا وہ, خیر اس کی پھر ترتیب ہے کہ پہلے کس کا قول لینا ہے بعد میں کس کا قول لینا ہے, تو یہ مطلب ناقل ہیں, نقل کرنے والے مفتیوں کے فتوے کو اپنے طور پہ یہ فتویٰ نہیں دیتے. یہ ایک اصول کی بات میں نے ضمناً عرض کر دی. تو ہرگز ہرگز اٹکل سے مسئلہ نہ بتایا کریں, اور اپنے طور پر غلط سلط مسئلہ بھی نہ بتایا کریں, یہ بہت کہنے گناہ کبیرہ غلط مسئلہ بتانا. ہاں مفتی نے اگر غلط فتویٰ دے دیا اپنی دانش پہ وہ درست ہے تو گناہ ان کو نہیں ملے گا, عالم کو بھی گناہ نہیں ملے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. باپا جانی آپ مدنی مذاکرے کے شروع میں نیت کرواتے ہیں آنکھوں کے کفلے مدینہ کی, تو جب سامنے مرشد ہو, مرشد کی بارگاہ میں حاضر ہوں, تو آنکھوں کا کفلے مدینہ لگانا چاہیے یا مرشد کا دیدار کرنا چاہیے؟ جواب نیت فرما. مرشد دا دیدار وے باہو مینو لکھاں کروڑا حجا. پاپا ویسے ان کی آنکھیں بھی ابھی جھکی ہوئی تھیں آپ سے سوال کرتے کرتے بھی. میری اجازت ملے گی دیکھیں گے نا. جی پاپا. پاپا اجازت مانگ رہے ہیں. پاپا کس کس کو اجازت چاہیے؟ لو پاپا سب بھلے دیکھ رہے ہو آپ کو, لیکن جس نے ابھی تک نہیں دیکھا اس کو اجازت ہے. پاپا جسے دیکھا ہے اس کا کیا کرے؟ مجھے نیچی نگاہ والے اچھے لگتے ہیں. پاپا ان سے تو ملاقات بھی ہونی چاہیے پاپا پھر آپ کی. کیا بات, 12 ماہ والے کفلے مدینہ لگانے والے بھی. سبحان اللہ. میرے پاپا دعا فرما دیں مستقل کفلے مدینہ میں بھی ہو, دعا فرما دیں پاپا. الحمدللہ مرحبا. کبھی ہو جاتی ہے تو کبھی نہیں بن پاتی ترکیب, کسی دن ہو جاتی ہے, ایک دن ہوتی ہے ایک دن نہیں ہوتی. پاپا زبان اور آنکھوں کا کفلے مدینہ بہت ساری مصیبتوں کی جڑ کاٹ دے گا انشاءاللہ, بہت سارے فتنے دفع ہو جائیں گے صحیح معنی میں لگ جائے. بس جنہوں نے 10 دن میں اب تک ملاقات نہ کی اور سوال کی خواہش. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام
वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सवाल मुझे करना नहीं आता, मुलाकात करनी आती है, लेकिन मुलाकात मेरी कभी हुई नहीं पूरी जिंदगी में आपसे। पापा एक काम, इनको आता है जो नहीं आता वो सिखा दें। पापा सवाल करना नहीं आता, ये जिस तरह बोले ना इस तरह फिर कुछ बोल दें सवाल के अंदाज में। सुभान अल्लाह। पजाने की बारगाह में अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि वबरकातहू। बापा जानी, हम सैयद बादशाह के दर पर हाजिर हुए थे, अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाह तआला अलैह। इस्लाम भाई ने कहा कि हमने निगाह नीचे करके इसी तरह गए थे, समुंदर तो नहीं देखा था। समुंदर पे इस्लाम भाई ने बड़ी जिद की थी, लेकिन उनको समझाया, मान गए, वो नहीं गए। आज बापा उनका मदीने का टिकट निकल गया। अच्छा, तो आप यहाँ 12 दिन के लिए आए थे, 3 दिन के लिए आए थे? 12 दिन के लिए बापा। फिर आप समुंदर देखने यहाँ क्यों गए फिर? नहीं, सिर्फ मजार पे गए थे बापा। कितने मजारत पे गए? मुश्ताक भाई के मजार पर हाजिरी हुई और अब्दुल्ला शाह गाजी हाजिरी हुई। यानी मुहर्रम शरीफ में अभी तक मुलाकात नहीं की? पापा इंफरादी कोशिश के माहिर है पापा, जब ये समुंदर पे जाने नहीं दिया उनका मदीने का टिकट लग गया। पापा मैं वाकई में मिलने के लिए भी तैयार हूँ जिनसे मुलाकात नहीं, लेकिन मुझे पता है कि ये ऐसे नालायक लोग होते हैं इसमें, वो धक्के मार मार के आ जाएंगे, आपको नहीं आने देंगे आगे, बहुत मुश्किल है। पापा ये देखो ये खड़े हैं, इनमें होंगे जिन्होंने मुलाकात कर ली होगी। रो रहे बाबा जी। नहीं मैं वाकई ये चाहता हूँ कि जिनसे मुलाकात नहीं हुई वाकई चांद रात से लेकर अब तक बिचारों से मिल लूं, लेकिन ये जो करेंगे हरकतें मुझे तजर्बा इसका। आप नहीं बोल रहे ना, आप नहीं बोल रहे हैं, कितनी कितनी बार आप लोग मिल चुके हो ना, इसलिए बोल रहे हैं। जो एक दो बार मिला होता है वो फिर भाग के घुस जाता है। वो दिन आएगा एक बार मैं मदीने जाऊंगा, वो दिन आएगा एक बार मैं मिलके, वो दिन आएगा एक बार मैं मदीने जाऊंगा। कहिए वो दिन आएगा एक बार मैं मदीने जाऊंगा। बल्कि सभी मिलके दुआ कर लेते हैं, वो दिन आएगा एक बार हम मदीने जाएंगे। हाँ हाँ, वो दिन आएगा एक बार, वो दिन आएगा एक बार, वो दिन आएगा एक बार हम मदीने जाएंगे। करने रोजे का दीदार, करने रोजे का दीदार हम मदीने जाएंगे। जब जब बुलवाएंगे सरकार हम मदीने जाएंगे। कहिए जब बुलवाएंगे सरकार, जब बुलवाएंगे हम मदीने जाएंगे। नबी आखिरुज़्ज़मान सुल्तान दो जहान रहमत आलमियान सरवर ज़ीशान सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने इबरत निशान है, अक्लमंद वो है जो अपने नफ्स का मुहासबा करे और मौत के बाद के मामलात के लिए तैयारी करे। बुजुर्गान दीन रहमहुल्लाहुल मुबीन मौत और इस दुनिया से कूच कर जाने को नहायत कसरत से याद करते, बल्कि बसा औकात उन पर मौत और कब्र हश्र की इस फिक्र व खौफ का ऐसा गलबा होता कि उन पर बेहोशी तारी हो जाती। हज़रत सैयदना यजीद रकाशी अलैहि रहमतुल्लाहि शाफी से जब कोई अर्ज करता क्या हाल है, तो फरमाया करते, मौत जिसका मौइद यानी वायदे का वक्त, जमीन के नीचे जिसका ठिकाना,
قبر جس کا گھر, کیڑے جس کے انیس یعنی ساتھی ہوں, اور اسی کے ساتھ اسے الفزع الاکبر یعنی بڑی گھبراہٹ, مراد قیامت کا بھی انتظار ہو. اس کا حال کیا ہوگا یہ فرما کر آپ رحمت اللہ تعالی علیہ پر رقت طاری ہو جاتی, حتیٰ کہ روتے روتے بے ہوش ہو جاتے. حضرت سیدنا مالک بن دینار علیہ رحمت اللہ الجبار سے کسی نے پوچھا آپ نے صبح کیسے کی؟ فرمایا اس شخص کی صبح کس حال میں ہوگی جو ایک گھر یعنی دنیا سے دوسرے گھر یعنی آخرت کی طرف جانے والا ہو اور کچھ پتہ نہ ہو کہ جنت میں جانا ہے یا دوزخ ٹھکانہ ہے. میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے سارے بھائیوں, ہمیں بھی چاہیے کہ ان بزرگان دین رحمہم اللہ المبین کی مبارک مدنی فکر سے اکتساب فیض کرتے ہوئے موت اور آخرت کی تیاری کا ذہن بنائیں اور اس بے ثبات عارضی اور فانی دنیا پر اعتماد و اطمینان کے بجائے آخرت کی تیاری میں مشغول رہے. واقعی مدنی سوچ یہ بھی جس کو ملی اس کو ملی, کیا حال ہے پوچھنے پر بھی ہمارے اسلاف جو تھے ان کا حال دیگر گوں ہو جاتا. ہم تو بولتے ہیں کہ ہم سے کوئی پوچھتا ہے کیا حال ہے, اچھے, کوئی بولتا ہے بہت اچھا ہوں, بہت ٹھیک ہوں. اب وہ بہت اچھا بہت ٹھیک کیسے ہو سکتا ہے کہ جس کے سر پر گناہوں کا بوجھ, جو گناہوں کا مریض مولا مشکل کشا علی المرتضی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم نے ایک مرتبہ کوفے میں خطبہ دیتے ہوئے ارشاد فرمایا بے شک تمہارے بارے میں مجھے اس بات کا خوف ہے کہ کہیں تم لمبی لمبی امیدیں نہ باندھ بیٹھو اور خواہشات کی پیروی میں نہ لگ جاؤ. یاد رکھو لمبی امیدیں آخرت کو بھلا دیتی ہیں, اور خبردار نفسانی خواہشات کی پیروی راہ حق سے بھٹکا دیتی ہیں. خبردار دنیا عن قریب پیٹھ پھیرنے والی اور آخرت جلد آنے والی ہے. آج عمل کا دن ہے حساب کا نہیں, اور کل یعنی بروز قیامت حساب کا دن ہوگا عمل کا نہیں. میں امیل سنت کی بارگاہ میں عرض کرتا ہوں کہ ہم تمام اسلامی بھائیوں کو توبہ بھی کروا دیں اور ہم سب کو اپنا مرید بھی بنا دیں. کرم ہے ذات باری عطاری ہوں عطاری, تیرا کرم ہے ذات باری عطاری ہوں عطاری, نسبت کیا ہے پیاری پیاری عطاری ہوں عطاری, نسبت کیا ہے پیاری پیاری عطاری ہوں عطاری, آقا دے دو بے قراری عطاری ہوں عطاری, آقا دے دو بے قراری عطاری ہوں عطاری, کرتر ہوں میں عشق باری عطاری ہوں عطاری. یا اللہ ہم سب کی حاضری قبول فرما, رب کریم ہمارے گناہ معاف, الہ العالمین ہمیں نیک بنا دے, ہمیں عاشق رسول بنا دے. الہ العالمین ہم سدھرنا چاہتے ہیں, شیطان اور نفس آڑے آتے ہیں, یا اللہ ہمیں سدھار دے. الہ العالمین ہمیں بے حساب بخش دے, یا اللہ امن و آشتی نصیب فرما, دنیا آخرت کی برکتیں نصیب فرما. شاہ مدینہ رحمت عالم نبیوں کے سردار, دیکھیے کب دکھلائیں اپنا نورانی دربار, دیکھیے کب دکھلائیں اپنا نورانی
صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عزوجل.